السلام علیکم جناب، ویلکم سارے دوستوں کی پٹوار نیوز نیٹ ورک ساری پیج پر۔ آج پیج پر لائیو دسن آیا میں راجا آصف محمود مر نال ہے راشد محمود، یہ ویڈیو سارے گروپ وچ شیئر کر دو، پٹوار نیوز نیٹ ورک سارے گروپ کیا دیتا نائن اپ پیج مینشن اپ پیج پر اس کا جس کا پر پٹوار کی رسیا کر سا شیئر و شاعری پارٹی مقابلے جو بھی لیکن تسا تاواں نے کر دو کہ ویڈیو کی شیئر کر سو پیج کی لائک کر سو کہ اساں اتھے آئے ہاں تے ساڈے نال راجا پرویز اور بھی آئے ہوئے اج کوڈی تو کام تے راجا شکیب اور بھی ہے اور بھی اپنے سارے علاقے دے بہت بڑی شخصیات ہیں چاچا گاراں بھی آئے ہوئے ساڈے نال اج تے چاچا اے بے سوکیا سارے بندے تسی تکڑے ہوئے کوئی سلام دینا چاہو نے کوئی پیغام بولے جی السلام علیکم جی یہ سارے ثقافت ایک بڑی کہہ ہے پٹوار نہیں آج نے اس کھیل میں ہمارے خصوصی جناب صاحب کے مجھے راجا سگیر احمد صاحب و سانا لہڑی نے مقام پر ایک وڈی ہونی پی خصوصی انتظامیہ چیئرمین خصوصی لہڑی راجا طارق ممتاز باقی انہوں نے ٹیم ہی جنہیں پورا پیڑ ارگنائز کیتا ٹیم آف پنجاب اشنیاں بھی جنہیں بڑے نامور کھلاڑی ہے جناب جوید جٹو بھی اسی جی جٹو بھی تھیا رولا آصف پٹھان ہوسی سہیل گوندولا جٹو بھی ہوسی باقی انشاءاللہ مقابلہ چنگا ہوسی چنڈا شنڈا تپے شپے لاسان ہو کی بھرپور جسلے پیڑ سجیا لیکن ٹیما نے انتظار آ جتھا بھی جاؤ پیڑ لے جانا ٹیما تھوڑی ٹھنڈیا اساں ذرا اگا جا رہے ہاں اساں کی دسنا سچو جی ایک منٹ پتر تھوڑا راہ دیو نا چاچے کی ٹی وی پر لایا ہوا جی بڑی مہربانی ہار والا موجود مہمان تماشائی رشیدی مہربانی جی سٹیج پر ہے مہمان کل انتظامیہ کی جڑی نے خوبصورت تمام خوبصورت سٹیج اور انشاءاللہ چاندی لمے بعد اچھے پلیئر سارے گراؤنڈ میں زینت مان صاحب سے سارے رشیدی ادا کر رہی ہوں قرآن کیا نہیں آپ بگلا جی اگر آواز سنی تو اس کے برابر برو جی قرآن کیا نہیں آپ بگلا جناب عدیل صاحب لائیو تکنے پہ ویڈیو تو عدیل جی ویڈیو ساڑے گروپ پہ شیئر کریا وے پیج پر لائیو یا جو ریکویسٹ کر ساں تو سپیشلی راجا سرفراز انشاءاللہ بخرے کوئی آج راتی میں پلی جی فاری نا قرآن پڑا گیا جانے مقابلہ راجا ادنان با مقابلہ نصار بزنی ادنا سرفراز صاحب یو اے ای کیمپ وزیر ہے تے سرفراز بھائی اے تساں تے پٹی اور اور بھرا ہے سارے انہوں نے فرمائش کر دیتا ہے جی مہربانی شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب ہار آ رہے تماشائی اللہ تعالی تعالی فتح آباد کے سونے مہمان سونے لوگ جی مہربانی ہار تماشائی کی عزت مقدس زید رشید اور کالم سارا پٹھوار نیوز سید سجاد حسین شاہ صاحب جناب کا ریکویسٹ ہے اگر میری آواز سنیں اور سجے جب راجا جی سید سجاد حسین شاہ صاحب جناب اگر میری آواز سنیں اور برائے مہربانی سجے جی جناب راجا جی کو اٹھی مہربانی جی بچوں کو کال مارے ہیں اس وقت کے نال اس کے
مہربانی کرو ماسٹر محمد طاہر صاحب مہربانی کرو جی ٹیم آئن کرو تسانی مہربانی ہے آصف پٹھان آلور فوٹو ماسٹر محمد طاہر سٹینڈ زیادہ مہربانی کرو جی ٹیم گراؤنڈ وچ بچاؤ تسانی مہربانی جناب السلام علیکم اساں اس سٹیج پر رہے ہوں بالکل لائیو پروگرام لایا ہوا نا سامنے تکو بات پیڑ سجا کی ماش نہیں اپیا نا نا ویسے گیا سن لے تھا وہ تھا وہ ساؤنڈ لگا نا آواز پتہ نہیں سپیکر لگے تو آواز نہیں کسے بندے دی بڑی بڑی کوئی بڑی بڑی سٹیج برابر کر سکتی اور انشاءاللہ راجا احسان ایڈوکیٹ صاحب میں ویلکم ہونا جی چاندی جگہ بار سارے اسی بنیا ان کا بھی بلا بس ان دا حال ہر دل عزیز بھی سی ایم صاحب کیم پی اے جڑا نام اس سے تعارف ہونا پتا جی راجا سنگیر احمد اپ پتا ہے چاندی جگہ بار سارے اسٹیج دی زینا میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا بڑی مہربانی اور انتہائی قابل احترام جناب اس کا لائق سارے مہمان خصوصی پیڑ سجی گیا جی پر ہن ٹیم ان انتظار ہے جڑے نے اے سارے نال ٹی وی جی ہڈ کے راجا احسان صاحب میں جناب کے لیے تھا گا رہی ہے میں کمر اپ کی طرف بالخصوص راجا احسان صاحب اور راجا جاوید صاحب میں جناب کے پہلے تو آج میں مہمان خصوصی اور غیر سارے مطلب قابل احترام راجا احسان صاحب جی میں جناب کے لیے آپ کا رہیں گے ویلکم خوش ہوں سب بسم اللہ جی ہے رجی ہر کے ساتھ بسم اللہ میں جناب نے اپنی طرف چیئرمین محمد طاہر صاحب سے پورے پہلے طرف شکریہ ادا کرنا آپ نے اپنی قیمتی وقت کڑیا سارے اسی بنیا رب کا بھی بالا کیا بڑی مہربانی انشاءاللہ اچھا پروگرام اچھی کبڈی ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بعد کے راجا شریف صاحب بسم اللہ راجا احسان صاحب ایک بہت سے جناب نام شکر مہربانی جی بڑی مہربانی آج اس پروگرام کو پھر سے بے سواد اور لیگ پاکستانی کے سلطان کو سن لیا اور ایڈوکیٹ راجا احسان صاحب راجا احسان صاحب ایڈوکیٹ صاحب سے جناب نے شکریہ ادا کرنا اور ان کا ہی قابل عزت سارے جناب میرے بہت بڑے جناب راجا طارق صاحب اور راجا آپ نواز صاحب آپ سے میں جناب نے شکریہ ادا کر رہا ہوں طرف اس آواز سے ایک قدر بھی ہے جی بس نواز صاحب کا شکریہ مہربانی اللہ تعالیٰ سٹا آباد کے پورے پیرا لگا جناب کی بڑی مہربانی راجا جوید افضل افلائی راجا جوید صاحب بسم اللہ جناب نے شکریہ ادا کرنا جی اس آواز نفر کے نام ماشاءاللہ بڑی مہربانی جی نے لکھی نے رونا ہر مہمان عزت مقدس اور میرے بھائی اللہ سارے مہمان اپ مدینے دا دیدار کرا بڑی مہربانی اللہ تعالی سدا باد کے جی دے اور ٹھیک ہو گیا جی راجا اسلم صاحب آپ کو جی بسم اللہ راجا صاحب بسم اللہ جناب نے شکریہ ادا کرنا بڑی مہربانی سوال اس سے 500 روپے جی حوصلہ افزائی کا شکریہ مہربانی جی نے رہی ٹھیک ہے شاہ جی یہ جتنے ماسٹر بابا تاج صاحب مہربانی کرو جی عوام جڑ گئی ہے میلا جڑ گیا مہربانی جتنے اور لائن آئے ہو سنگی سارے ویڈیو شیئر کرو انشاءاللہ جی تمہیں مزہ آیا یار یار کو سنا پتھوار نہ نا فخر پنجاب فخر پتھوار تحصیل کرتے نہیں کہ چاہ تحصیل کرنا نہیں پتا کہ چاہ آیا انشاءاللہ راجا سنگیر مطور ہوں گا ماشاءاللہ فل پیدا اللہ تعالیٰ سدا آباد رکھے مہربانی کرو جناب واسم سبحان صاحب مہربانی کرو جی صوبیدار محمود صاحب آپ سے راجا تنویر صاحب جی انہیں کی ویلکم جی خوش ہوں گے سب جس ملا جی ہو اے مہربان ہے
آیا فرمائی طرح شاید آری آیا انشاءاللہ کودی پٹکار آنے کودی فی والا پجا پٹکار چالی پٹکار تری پٹکار ماشاءاللہ ایوانی مدخی کی تاجر میں ممتاز مقلا صدا بات لکھو کودی مائی بائی کاری بارا تکانی آگی میں دی لیری آنے زندہ بات نمبر دازم کرنیر کا ناس لیری آنے بسم اللہ چس ایسی تیری چس پوری ماشاءاللہ آج جواب ہے نشا پورا الحمدللہ چونکہ لیری آنے بھی کودی ہے وفاداروں لوگوں نے کودی ماشاءاللہ بسم اللہ ماشاءاللہ دا صاحب اربانی تیمہ ان کرے وہاں بڑی دیتا اور میں شکریہ ادا کرنا دردی نواز اے جڑی آواز جو سنت بہت ہی سوزری دنیا نے ایک بہت بڑا ادارا آپ کی سو سروس آدل مارکیٹ کے اندر سے جہاں اور ایک لاب سینس کا ساتھ ساتھ ایڈ کے راجہ سرم لگ صاحب جناب نے ایک بڑی بزرگی مہربانی راجہ سرم صاحب بسم اللہ راجہ طارق صاحب جناب نے شکریہ ادا کرنا راجہ شہریر صاحب انشاءاللہ چاندی دارے گا دو ٹیمہ گراؤنڈ بھائی جی رسیہ نہ خاص کیا رکھ رہے ہیں رسیہ تو پیچھا رہا ہے انشاءاللہ مزہ آسی جتنے خوبصورت ازاد آل تسا کوبی تکسو میں گرنٹی دے رہا ہے انشاءاللہ تاریخ کے لڑی جن کے کوبی لکھی جاسی پٹکارا لکھو بھی اسی فور پٹکار ہو سا لیکن اگر تسا لوکن اقام ہو ہے جی بسم اللہ مہربانی ہے لے تسا لوکوں واسطے سجدے اگر چرمائے میں تاز رہے کوتی کرانی ہوئی نہ تو کسے نال گانے نہیں سے ایک لیا بھی پکی سے میرے بچوں کو دیو کی سدید رہے اس کا آیا جنا گانے سے لیکن یہ پیڑ لہرے لے تسا سارے نے گرائے واسطہ رکھیا اور تسا بھی عزت جری ہے نئے انہیں مارکر عزت تسا نے ہاتھ سے مارکر ہی طرف ہو لانا سارے واسطے ہر عالم نے موزر سے مار کا اپنے عزت سادے اترا ہوا چاہے وہ کنے میں بیٹھا چاہے وہ گٹی پر بیٹھا چاہے وہ جس جگہ مرضی ہے بیٹھا سارے واسطے اپنے عزت سادے اترا ہوا یہ مانی سارے ہم دوستوں کی ویلکم جی ساڑے پیج پر جناب اسمار صاحب فخر نلا مسلمانہ عثمان بھائی کا انشاءاللہ 18 تاریخ کی نے بتانے کو ویڈیو شیئر کر دو اور انشاءاللہ بھائی تاریخ تو خاص سارے مقام پر کبڈی میچ اور سم نے بھی کی تاریخ شو تو خاص صاحب بال ویڈیو شیئر کر دو بھائی ماشاءاللہ انشاءاللہ 4 کے لوگ ہمارے کی ویلکم خوش آمدید اور انشاءاللہ ماسٹر محمد آسا مہربانی کرو جی جی مہربانی جی ماشاءاللہ مہربان ناچا ساس اترا اپنے ارفاقاتی کر جی دے رہا جو سہاں ماشاءاللہ لکھا اور بنا بھی سواد سے حسنہ سے نے شکریہ فانیا کتنا تیری یاری ماشاءاللہ پکا ہونا راجہ شاہد میری اللہ اللہ ستا بہت اکھی ماسٹر محمد صاحب مہربانی کرو واسطے گھٹو بٹھانا سکتار سونا مہربانی کرو یار ویلکم جی ویلکم سارے کی ویڈیو شیئر کرو لائک کرو پیج پیج فالو کرو اخبار نیوز نیٹ ورک کی سونا سارے نا اپنا پیج آ اس نے نئے نئے گروپ کو بنایا انشاءاللہ وہ جڑے ایڈے ایڈے پڑے جڑے پھر سن سب کو پکے رہے گی چلا نے کو پوری پوری بھی تو نظر ایسا راجو راجا ایڈے جڑے کلا جائے آئے راجو راجا فخرے کوئی لاما عالم کی میرے اگلے بندے جی کی جڑے خیال رکھ رہا ہے سب دیکھ سو شیئر کر سو جی مہربانی ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے وعلیکم السلام جی راج جی وعلیکم السلام ویلکم جی راجا زبیر صاحب جنہ کوڈیوں نے خسن سائی ہوا ہی جی کوڈیوں نے ماشاءاللہ انشاءاللہ پوری دیر بعد ان کے پاکستان یا کوئی دوئے ٹیمہ برا بیج باجو اللہ تعالیٰ سبا بہت ہے ایک پاس ہے ماسٹر محمد آسے بکھاڑ آنے مارو چھوٹو دوئے بس ہے سمدان زیزہ جی میر والی ماسٹر محمد آس صاحب بہت کم انتظامیہ کے لیے پانچ منٹ ہے میں پنجا میں کرا دل نصیب رہا تو ادی مہربانی ہے باہر نیوز
علی صاحب ویڈیو کی پلیز شیئر کرو تے پیج کی فالو کرو اور جتنے بھی نوے بندے اس پیج پر ویڈیو تکڑے پہ ہو سارے لے جی آئی کی بسم اللہ ایم ایس چرمہ مطاج آف کلر سیجا فخر پاکستان بابائی سگاوات بسم اللہ آئیش کی لے جاتا جی سمسین سونا آف ازادہ نازی مغلوری بسم اللہ عمران ٹیمرا بسم اللہ نمان عالمار افلانی مغلوری پہلی باستہ تو اول پڑتا آئی ہے تیوما زندہ آیا علی رضا والا زندہ باد جی فیصل آباد علی رضا فیصل آباد زندہ باد کیا بات ابھی پوری ٹیم میں رہے ایک بار تالی مارا بسم اللہ جی بہت اچھی شکریہ جی تالی مار سے تو اور کرتا آ گیا ٹیم شکریہ بابا سچا فخر فخر پاکستان ساجد چانی صاحب ساجد چانی صاحب کی بڑی مہربانی اچھی ہے بھائی جی ویڈیو شیئر کر دو بسم اللہ ویلکم خوشم جیت سارے دوستان کی ساجد کیانی آف پگلا ساجد کیانی اور ایمونہ نے سب ساتھے اکثر سارے منتامن کرنے ویڈیو شیئر کرنے راتنے ماسٹر اللہ نے کھلاری اپنے باہر رکھی میں شبیہ راجہ جناب کر گئے ہیں بہت صاحب جناب نے ہمیں پہلے نام دا راجہ تارک صاحب جناب نے شروع کیا عمران ناگ رہا پتکار کیا ہو جا انشاءاللہ ابو نصر نے کبھی بس نہیں ٹولی ماسٹر کے آواز سنو اسٹیج آ جائے ٹولی ماسٹر ٹولا رہا اسٹیج آ رہا افتخار اب کلیال آج مقیم سوتیا ساڑھے پیج نہیں سینا تے جی السلام علیکم افتخار جی پیج ویڈیو شیئر کرو وعلیکم السلام ساجد بھائی موسٹ ویلکم شکریہ تھینک یو تسوں سارے نا اپنا پیج آ اتوار نہیں ہے کہ ثقافت کی اس پیج پر چلو جی مہربانی بڑے تھوڑے پیچھے جاؤ جی اچھا دے رنگنال ویکا خوشا دے
ਕਿਨਾਰਾ ਨਾਰਾ ਹੈ ਹਾਵਾ
ستيج هذا خالي نہیں جانا جناب ادھر کو پاکستان ایک نے 500 روپیہ رجا طارق صاحب جناب ادھر کو 500 اور راجی صاحب ادھر کو سوال صحیح کلا دیا بڑی مہربانی اللہ تعالی سب آباد کرے شکریہ مہربانی وارغادي فزان المعروف فازي تشبه برا بڑا ہی چبا کپڑیاں کا پلیئر آتف آتی هاتي وي راجا فروز صاحب بسم الله جناب ادھر بھومی 500 دیا وارے برگی نظر نیازی میاں والی علاقے جاپی جنایا علی رضا ون فیصلہ بہت علاقی نیازی اگر دکھو نیازی کی برگی علی رضا بڑا اچھا پلیئر ہے علی رضا والا فیصلہ باد علی سے نئے نکلو اتاری مارو بڑا خوبصورت پلیئر ہے یہ معمولی پلیئر نہیں اللہ اسی کری کرونا میں چیز نہیں تاریاں دی سنیے تے پٹکار انہاں دے کوئی تاری مارو ہا کے پٹکار تک دے دے اے سارے ضلع راولپنڈی دی جے پہلی واری کھایا دی تساں نے اے لڑی دے مقام پر بیٹھا مارشل محمد تاج کلر دے سائی شاہ راجا شہیر صاحب نے جناب کو بدنا منظر دے رہا ہے اوئے اوئے اقرا خان کامی صاحب شکریہ جی تساں نے کمنٹ کرنا ہے نا ویڈیو شیئر ہاں ٹائم تھوڑا مقابلہ سفر
ماشاءاللہ جی پٹواری اس کا بڑا بڑا نام ہارڈی لسی شخصی ہے راجہ خالد آپ کو ہی میں جناب کی گھر کا مرا جی جناب نام پورا پلیر ماشاءاللہ دارون مبانک ان کی رنگ ہے آپ کو اس شخصت کی عروج اندہ اور پاکستان میں سے آپ کے بڑے بڑے اچھے شہر مباب کو پڑی گرے پڑا جناب میرے محترم راجہ خالد آپ کو ہی جناب کی نے ملکہ مرا جی خوش ہوتے سچ بسم اللہ جی آئے جی داری مرا جی اپنے موزوں سے مارا نے دائری ہے جی خطاب ویلکم جناب جناب کی ویلکم خوش ہو جائے جی آیا والی ایک بڑے لیڈر صاحب لو جی ویلکم خوش ہو جائے سچ بسم اللہ جی آ رہا اج نے مہمان خصوصی بھائی قابل عزت صاحب بنا سشافتی کے لیے پڑھنا اللہ کا خالق ہے بسم اللہ علیہ السلام بازی جو بڑا گیا پیچھا ہے تولی ماسٹر ایر باری سائے تولی نے شکریہ بڑا گیا پیچھا ہے ایر باری بسم اللہ تلو جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم قابل احترام زلفقار صدیقی صاحب جناب شکریہ ایر باری جی ماشاءاللہ جی اج اس پروگرام میں مہمان خصوصی راجہ خالد پرویز صاحب کو ہی اپنی عمر کے جامعہ کے میرے نظام سے خوش ہو کے جناب نے اپنی کوئی تلاش کی ہے اور افتاد کے لیے آپ نارا میں نے شکریہ ادا کرا جی بڑی مہربانی شکریہ اللہ تعالیٰ سب کا مالک جی میری صاحب شام چلو جی لگ جاتا تاڑی والے جی بٹ کرنے والی بات ہے تاڑیاں مارو جی نہیں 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 شاباش شاباش جی ساتھ گلی میں جو پھر ہے مہربانی یہاں تاڑی مارو شاباش بٹکانے کی بات آئی جائے اب وہ ادھر جناب کچھ ہو رہے ہیں آپ تاڑی نہ مار رہے ہیں شاباش شاباش سچی صاحب بسم اللہ زلفقار صدیقی صاحب مہربانی حوصلہ میری شکریہ جی اللہ تعالیٰ سدا آباد ایک رکھے اسے ہم مکہ نے کٹنے جس لیے نے عزیز کی کٹنا گیا آئے رلی رضا نائے حالی بائیو راجہ خالد پر یہ سو کے نشان اچھا میں رازی صاحب کی سمجھا جناب یہ توجہ نمبر میں دل دی ہاں ہاں لوکو توجہ بڑے ماشاءاللہ آیا نے پٹکان نیازی پلن پلن تھئی اتھا ماسا اتھا ماسا اہو ماسا ہائے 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 راجہ سروزی توجہ زندہ باد دوستوں خوش آمدی کر رہی اپنے اللہ تعالیٰ کی حضرت حاضر کری فیصلہ کرے تو ٹی وی آئی پی سعودی کوئی سے اسلامیہ کمیٹی نے لائی ہے تالیاں زندہ باد آ جاؤ جی بسم اللہ جی بھائی قابل عزت صدر آباد کے مہمان خصوصی راجہ خالد پرویز آپ کو ہی راجہ صغیر آباد آپ کو آج کے راجہ اسلام آباد راجہ اکنواز آپ سے جناب نے پورے پیرے دیکھو راجہ شوق صاحبی لگو جناب بسم اللہ مہربانی چرمین مولا صاحب شکریہ جی اگے آؤ جی اگے آؤ ماشاء اللہ یہ قسمت سائی ہے اسٹیج ماشاء اللہ ہر مہمانی ضرور دست
راجا جلیل صاحب صاحب لاری جناب نے شکریہ مہربانی سبدار نگر کے سامنے نے موئی جناب نے کرم جی لکھا کے نام ماشاءاللہ جی سورہ بن صاحب مہربانی یہ میرے واسطے سارے جی بسم اللہ تعالی مارا جنوں نے کہ میری جناب اچھا میں کو بہت رفتہ نہ جی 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 وارے بلا جی منانا باگرا تے چٹھا کسی دل چلا گئے رے فضل کھٹے گئے میں اے دی کے میں میچ جڑا دی میں تعریف کرن آیا یقین کرو بے چھ بے کاری مارا ماسٹر کلاس کے لے لگا سیدھا باب سیدھا مالک چلا چھ ساسی سٹکار لو سر چھ ساسی عمران ڈاگریا فضل جرا جرا برانڈ سے شہر پر پار کی سرسری ہے سرکار لازم بھائی آیا ٹھیک ہے یہ فیصلہ راجا خالد اور راجا سیر ہو گیا ریڈی تو مجھ سے لے کے پریوار بار بار تو سمجھا ہے نا اپ نے کی یہ کہ اپ پاس کرو یہ اس کا پاس کا شاٹ کاری والا تو بولے رہے رہ رہے ہیں اچھا فیصلہ اے خصبہ صحیح علی کو بھی تنکارا نے کو بھی لوگوں کو بھی پسند آ رہا کاری والا ماشاءاللہ نظر نہیں ابھی میری آہا آہا ویلکم جی بھائی ویلکم جڑے سنگی دوست ہو جنہ جڑے نوے آئے ہو جڑے پرانے ہو سارے نا اپنا پیج ہے اس کی اوئے بھوس نہ مار رہا ہے تھا مار رہا ہوں کیوں مار رہا ہے اے جنا پہلو ہی تپیا اوے جی شاہ جاری رہے تو چکا لگا سارے اے اپنے سارے وہ جی میں کہ راجا خالد اچھا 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 وہ توڑیا مارے اے توڑیا مارے جی بسم اللہ مہمان خصوصی سیاہ بھی جی خصوص کا بھی جی بڑا نارا راجا خالد کر رہے تھے جناب نے تو کوئی کرفی کی نظر دیا پیر سید سجاد خالد شاہ صاحب ہیں گل جی پیر بسم اللہ راجا افضال جنجوا جی ویلکم بھائی بہت شکریہ تسانی محبت نا سارے پیج میں زینت بننے ہو ویڈیو شیئر کرو بھائی جی جی صحیح ہے سیاد جو سچا صاحب جناب کی طرف اتی ہے میں نام بھی اپ کو خوش ہو گئے کلا اپ کا ہاں کاریاں نہیں نال ایک نارا نارا ہو ہوری لاری ان شاء اللہ بھائی جی بات ہے راجہ بابو صاحب یہ دیکھو اگے جاؤ راجہ خالد پرویز اپ کوئی خلاف بھی نہیں کر میرا راجہ سمیرے مناوان پہ جی جس کے جا راجہ خالد صاحب بسم اللہ راجہ شہزاد صاحب کو پرواہ نہیں ہوا جی اٹ کے راجہ سر صاحب نے کو جی اگے پوچھ لو راجہ سر صاحب اپ کے لیے جانے کو کمنٹ کری تو پوچھنے ویڈیو شیئر مہمان خصوصی سٹیج پر ہے مہمان آیا بس میں تو جانتا ہوں کہ میری نے انتظام ہوا
نمبردار جوان فیصل صاحب ویلکم سر گل اے کہ جگہ چینج نہ کر سکنا ہے کافی آ لیا جگہ دتی جی ایسا آیا کہ اگے پیچھے کسی دوئی جگہ یاد ہے پھر خلل پینا اس وجہ تو یہ جگہ بیٹھے ہوئے ہوتا ہے بڑی مہربانی کوشش کرتا ہوں تو بہتر کمرے جا سامنے سبھی بہت بار کے انتظار ہے سپاہیا جی عمران اللہ ہمارے بڑا اور اچھا سوری سچان جی ہمارے بڑا جی بسم اللہ جی اور عمران اللہ چھپے بڑا جی راجا اکرام صاحب وعلیکم السلام راجا اکرام آپ کو ویڈیو تکنے پہ شیئر کرو جی ویڈیو اور جتنے بھی دوست ہو جی راجا مدرا جی بھائی جناب منصور ٹائگر صاحب جناب بہت شکریہ منصور ٹائگر صاحب ویلکم بھائی ویڈیو شیئر کر دو نال بھی دسو کہ تم کہڑی جگہ نے ہو اگلا فخر زبان وارے پر جی فخر زبان بڑا اچھا پلیئر ہے جی اور سکلار رضی جی گجرات نا چپا گسل کوبین صاحب شکریہ بھائی مراد احمد شوشا بچا جی اور لاس ہاؤس تھینک یو جی زبردست فخر زبان راجا وسیم ویڈیو شیئر کرو جی راجا وسیم آپ کو ہی لائیو کوریج تکڑے پہ جناب ویلکم شکریہ ویڈیو کی شیئر کر دو کوٹے تو سارے نال اس پیج پر لائیو جی راجا اکرام بہت شکریہ ویلکم بھائی پیج ویڈیو شیئر کرو پیج کی لائک کرو فالو کرو بسم اللہ جی انتہائی قابل عزت صدر کاروباری سیاسی سماجی شخصیت راجا سریر مدام بطور اکرام راجا لکھنے کے فضل ہے جناب پورے پہلے تو ماشاءاللہ پلیری حضرت رضی لکھا کے نام جی مہربانی کاریے تو ماشاءاللہ یہ نکل فون جاری ہے نکل فون ماشاءاللہ زندہ باد شکیلا تلب اسلام فیصلہ آباد نالا وارانسی تحصیل چاچا چمرا جی زندہ باد آجی تیار مپور اور ادھر سے سواستہ ہی قدار دیا جی بڑی مہربانی راجا سید صاحب باہنے جی ماشاءاللہ اچھی کور جی ہو چکے ہیں جناب سید صاحب ویڈیو شیئر کر سو شکیلا جاتا جی گپو آوا جی اب جگہ تو ملا لے کر اس لیے آوا جی گپو پٹھان چاہتے کہ جگہ کرے تو اس کی شروع کو ہوگا کہ ایک چاہتے کہ قبول نہ کرے تاری بابا گپو نے رہ رہی ہوں ٹھیک
محسن کیانی فہد کیانی ویلکم جی محمد جنگیر صاحب ویلکم اور بھائی محترم راجہ طارق صاحب سے ملے ہوئے ہیں صاحب ملے ہوئے کوئی نہیں چیلنج مار آیا انشاءاللہ اور اگلی خوشخبری چھ لاکھ والے صاحب تھوڑی دیر کے بعد
جی منصور جی واقعی فلمی ہے راجہ شہد محمود بہت شکریہ جی شہد جی آجاؤ جی راجہ دیل اپوئی دیل صاحب شکریہ بہت شکریہ بسم الله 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 راجا سجید اچھا اچھا بدو پتھان ایک منٹ بارے بولو جی آصف پتھان آل بارے بولو ایک منٹ بیٹھو راجا سکلیان صاحب اس وقت خوشخبری رکھی راجا خالد پرویز آپ کہی پکا رہنا راجا صحیح رحمت آمد آمد جناب اندر ہوئے نانا اچھی ریفری کرو اکنی دونی پورا بھی ازار بھی ہے مارے بھی پیدا جی دونی مارے راجا خالد پرویز کا یہ راجی نابا آمد بسم الله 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 منصور ٹائگر صاحب آ رہے ہیں ماشاءاللہ گڈ کوریج تھینک یو جی منصور بھائی بہت شکریہ چلو کوئی گل نہیں کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے ستی صاحب صحیح طریقے سے بھی کرے ہوئے لگا ہو جائے گی صاحب
بسم الله رجاء الله رجاء رجاء بسم الله بسم الله جی بسم الله جی افتاد رجاء جوید افلاری جی لیر والی رجاء خاند بروی صاحب بسم الله ہر جو میں دو بار انشاءاللہ رکھر پر رجاء شجانی نے وہ اقدار دیا رجاء خاند بروی صاحب بسم الله السلام علیکم ساری عوام غفار صاحب واہ واہ دوبارہ شاہ صاحب لوٹ کا پہلا لاؤ تساں جی جی کی جان نہ کیا ڈر صرف اس رب دے ذات دا پٹھان جا دس لیون نا تے کوئی ٹینشن نہیں عزت عزت دا رب کول کوئی کھیت سے بندے زندہ باد جی آو عمران دا گیا نال دیتا سن من پوچھو گی پر نو دیتا بڑا کل کوئی نہیں ہن پتہ نہیں سی نا کیونکہ پی پی سیون با مقام لیڈی دے مقام پر یقین کرو اے تاریخی میچ ہے تیری بڑا میری علی تمام اے جنوبیا کی میری اے جائے رہی ہاں زندہ باد تیری
کیا مولا آ جائے گدیو جان دس جی ماشاءاللہ گدو آ جا راجا خالد پرویز کو یہ رنگ دسو راجا سگیر اور آپ کو جناب ہی دسو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جی بھائی راجا سوجا مٹور میں تفضیل بسم اللہ جی بھائی میرے بھائی سوزار بھائی سب سے ہوئے سوال ہے لکھن کے نام ماشاء اللہ راجا سوئی صاحب مٹور میں تو کوئی کا لال دیا زندہ باد راجا سوئی صاحب سکھ کی شکریہ مہربانی اللہ صلی اللہ علیہ کے بڑا یہ لوگ آسو طوفان آنے والے مہربانی غلام رفیق صاحب رہو بڑے میرے استاد جناب طلعت پجاری صاحب کا رواس نے اسٹیج پہ نظر آو جی اچھا جدو بٹھانا پورے روڈ چکر لاسی جس نے نینی تاڑی مارو جی زندہ باد ہنس مار لائی اس کے تاڑی مارو بندے نے نینی فیضان فازی ہمارے برابر چھپے برابر باقی چلی آئیے چوک لوگی تکڑے پہ پٹکرانی ہے پورا پورا لے کر لے آیا اور ایک بار شکریہ مہربانی اج کے زمانے خصوصی راجا دار صاحب انتظامیہ کمیٹی واسطے 50,000 روپیہ راجا دار صاحب ایک بار بھی شکریہ ادا کرنا رہی دعائے اللہ پاک جناب کی مدینے میں دیدار کرے ماشاء اللہ خسرو سیدی علی کوٹی دو کرو کوٹیاں نہیں ہریا او جی نے خسرو شاہی سٹیج پر میں بیٹھے ہوئے تے کوٹیاں کی سری ہریا تاری والا خسرو سیدی علی کوٹی زندہ باد آیا نیری علی زندہ باد چل جی راجا سر ایک کیس جاری کرے جو کی راجا خالد صاحب کو شام اکرام کی چڑھا بن گیا یہاں تاری والے بڑھ کر رہی بات آئی بیٹھے خوش ہو آجا جی راجا خالد پرویز کوئی راجا صغیر ہے وہاں آؤ متو جناب نے پورے پہلے طرف اپنی کارڈ محسوس ہے جی آجی آیا سفر سوار ہے سکلار پٹی والے پر فخر زمانہ جی آج ادھر آ گیا آ گیا راجا خالد پرویز کوئی اچھا راجا سگیر احمد احمد جی بسم اللہ جی سکلار پٹی فخر سنگیا کس کا پچھلا ہوتا ہے ہارانا پٹکارا والا وہ پورا مہمان وعلیکم السلام جی راشد بھائی راجا شہر صاحب آپ کو جناب نے ایک بار میرے بھائی رائے صاحب سے سمجھا راجا سگیر اللہ نے جتنا پھسے اس پھانٹی کی پھسو ایمینی آخری راجا سگیر اللہ بھی ایمینی اللہ سلا بات ہے راجا صاحب سے سمجھا سگیر اللہ صاحب آنے لگے آپ لگے آپ ویلکم جی بہت شکریہ جی ہاں ہاں ہاں
راجہ سکلین آف پنجوار ویلکم جی راجہ سکلین آف پنجوار بسم الله بسم الله انتہائی بھائی رو قابل احترام راجا خالد پر نظر رہی ہے راجا صغیر احمد امتو ہر دل عزیز شخصی راجا طارق صاحب جنہیں صرف ان جگہ کریٹو سے 50000 روپے بھی اور ہر پلیئر کی ہوش ہوش ہوئی ہر کامیاب پوائنٹ پر لکھ روپے دا بھی دینے بھیجی میں ان کا بھی شکریہ ادا کروں بڑی مہربانی بسم اللہ جی بہت اچھے اچھے چلو آجے بچے
سيدي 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 سي
اللہ
ناری مارو ماشاءاللہ ناری کا نارا مارو نارا حاضری کوئی مسئلہ نہ ہے تمام نہیں بولنی ماشاءاللہ میری یہ مزید آباد کیا بات ہے جی بسم اللہ گلو آنا راجہ سوئے سے آخر سبیلا چلو فخر زمانا بسم اللہ پتیلی تو سمی پتیل میں بھی پتیل تو ایر خب رکھائے سیرا ترہ پتیل یہ دیا تو خدکار مارے سے ایک دیاں لے شاباش زدہ بار اس دوار کو سب سے زیادہ پیار ہوگا جی فتیش جناب راجہ صغیر احمد آپ مطور يا الله خير جي لائن میرے نے شکریہ بٹھواری شیر اور بٹھواری نے شکریہ مہربانی ہے جناب لائن کبھی ماشاءاللہ اچھی کبھی شکریہ لگا جی نومی گوش میک بوڑی آئی راجہ دارے صاحب ادھر دے کہ میری نے مولی کا اور پجاہ دار پیا دی مولی سے جنے سزا سرمین کو پاس ہوگا داکر بھی تھا بلایا ہوا انشاءاللہ لڑی انشاءاللہ ساریہ سوسیاں میڈیکل انشاءاللہ فری ہے دوسرا بسم اللہ بسم اللہ لے گیا جی فخر زمانہ بنیا گیا زندہ باد دل بھرا آجا فخر زمانہ جناب جنائیڈ گیٹ راجا سارے بچے بھی رہو راجا خالد پرویز پہیر رہو راجا صغیر احمد آپ مرتو جناب نے پورے بنے رہو ماشاءاللہ دوستو تاری مارے فخر زمانے نہیں آئے جناب ملک صوفی سفسر صاحب آپ کے بناری پر دار میں جناب کی بڑی بنا جناب روایت کو آپ دوستوں کی بڑی بنا انشاءاللہ مارے میں کی سچانہ زونا جبھے پر فضل فاتح کا فرماشی راجہ صغیر احمد مطلب سچانہ زونا اگر صحیح تک دولنا تو ہمیں کر لیا راجہ صغیر نے تو وہ اکتا دار دیا دوارا ہی گئے راجہ خالد کے بیر میں جی پوائنٹ ہے اس میں سب سے زیادہ زہر پوائنٹ جی سب اور بٹو نے پوائنٹ جی 10 7 زونے یہ کیا کر رہے ہیں وہ چیک کر رہے ہیں فرش ہے یار لگا یہاں تھا آیا سعود ابن راجہ ابرار آجا رہی آپ کو سعود ابن ایک شاہد آتا ہے فرصہ ابن افلاق مسلمان کا سعود چیئے Do it!
صاحب انشاءاللہ فٹ ہو گیا ستی جی لوگ اپنے میچ نہیں ہو رہے کتنے میچ میں قسم کھائی ہو رہی ہے جو پٹکار لگ رہے ہیں ہائے میری علی چرمین جی بسم اللہ نہ سدا با نہ تھو پھر علی پیچھے جا رہے پیچھے جا رہے فوٹو پیچھے جب کری بول پا گئی دوستو خوشامد ہی کری یار کر رہی ہے خوشا سلطان کر رہے ہیں ایک بار تالیاں ماری کرو زندہ باد ہے بسم اللہ جی راجا خالد پردیس صاحب راجا سگیر صاحب راجا چہر صاحب راجا شلیم صاحب جناب پورے بڑے درمو بھائی افتاب صاحب صاحب درمو راجا نواز سویر عمر درمو جی نمبردار نکڑے رانور اکیٹ آسمی عمر درمو جی بسم اللہ جی انتہائی قابل احترام میرے بطور مہمان راجہ انصاف سے سمیتا جی اسناف میری سامنے دمو چلو جی میری سامنے دمو ماشاء اللہ جی 500 روپیہ راجہ شاہ سے آپ سے ملا اوئے ادھر پیچھے مڑو پیچھے مڑو پیچھے مڑو ہلو سونیا او سی سنگر ایک بھی پیسے پیچھے رہ رہے ہیں ادھے بیک گئے تو بیک گئے تو چھوڑی جا رہا ہے اللہ نے تو پشمار میں کی کو راجا سلو صاحبی رجوع آمدیا راجا سعید آمد پور راجا جبید آمد نیڈی یہ سارے میں پیکنے پاتا زبید آمد میں پوائنٹ سر گیا زدیگی یہ نکار بنی گیا اللہ اس نے بھی کہا کہ بھی کھلاڑی اور یاسر ہی دنی ارشان اللہ اس کس قسم بن رہا وہ دیا نے رہے کھلاڑی اور یاسر ہی دے رہے جس میں دانے جگیا مولنے سر سلاڑی اور یاسر ہی دے رہے کھاڑی بڑا بڑے رہے زندہ آباد زندہ آباد نیازی ہے نا جی کہ میں اس بچے کا نام بول کرتا ہوں علی جج کو کلے جی جس کے لیے بھی یہ پایا نیازی چیلنج کیتا جی علی جی علی رضا علی اور لاڑی والے کھڑا جی نا اٹھ جی کر کے یاد کرنا یہ پھر آ کے گاڑی والے لیکن یہاں سارے رہنی تاری ماری نے ایک بڑی تاری مارو ماسٹر محمد خان صاحب سے دائی نہیں کیا زندہ باد ماسٹر جی بسم اللہ یہ کیا ہے ہاں ہاں یہ کھلن کو نے گئے چلو نہیں چلو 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 زندہ باد مکے مار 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 استاد جی راضی ہے تسی اسی کے راضی ہیں آج بسم اللہ راجا خالد راجا سگیر راضی ہے کہ میں مختار نے تو سارا چاہ کے راضی ہے راجا سدیو سر اے جو کہ راجا شاہ صاحب شکریہ مہربانی اللہ سلا باد کی جی چلے گی زندہ باد زندہ باد اوئے مکیا نا کام نہ کرو مکیا نا کام اچھا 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 ٹھیک ہے جو مرضی ہے کرو راجا خالد کرو ذرا ایک بار پھر سے مار دے ایک دال بھیا جو مرضی ہے مارو مکے مارو ڈٹے مارو جو مرضی کرو چاری دو ٹیم والے اور کو
وعليكم السلام ورحمة الله ويلكم جي ويت بھائی سرکار بتا توجہ کر سکتے ہیں لگا اے پیچھے جی پیچھے آ پیچھے زندہ باد زندہ باد جی راجا رائے پلیز پلیز اور 22 تاریخ انشاءاللہ گوتو پٹھان تھوڑی سر زمین پر انشاءاللہ اے راجا حالت ہوئے رہا جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ انشاءاللہ آج راتی ڈیفینیشن جاری کا بڑا پروگرام دربار میں بہت اچھے پٹی آ جا
زندابادی راجا خالق کروے راجا سکیرے مدام پور بدر حسین صاحب جی آپ کوئی آج سوڈیا جناب سلام ویلکم کا بھی جی بس میرا ستی صاحب آلا سمیت لنس بول آل مولیت لنے بسم اللہ جلاو نمو رمینا لائے راجا قاسم جیس بسم اللہ جلاو نمو رمینا سوڈیا ویروانی آج علی فرس بول راجا سکیرے مدام پور جی بسم اللہ علی راجہ خالق پرور کے راجہ سیدہ مدام کو بڑی مہربانی راجہ کیسر ویس کروارے کرمو گھٹو بھار سپیشل چیتی کام اگلی اگلے میں نے مورا ویس جا بڑا ویس اور عجی کوٹی بر کھن کی سپیشل جاوت راجہ کیسر ویس محمد شکیل صاحب آنے جی اسلام علیکم وعلیکم السلام شکیل بھائی کیا حالا ٹھیک ہو جی علاوہ وقار احمد صاحب آنے جیو جی بہت شکریہ جی وقار بھائی سنے آنے تھوڑا جی شیئر ہو ویڈیو شیئر کرتے ہو جی زونیا او زونیا یا لا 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 او زونیا 5000 دی راجا خالق پر 2000 راجا سگیر بطور ہاں ٹھیک ہے لگا
ਆਇਆ ਤੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਰਹੇ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ।